बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक इंसाफ की तरफ से 14 अगस्त का जश्न पूरे जोश व खरोश के साथ मनाने का ऐलान किया गया है। इमरान खान की तरफ से ये ऐलान हुआ है, जैसा कि पीपल्स पार्टी का ये नारा रहा है, रोटी कपड़ा और मकान। इसके मुकाबले में तहरीक इंसाफ ने नया नारा दिया है, इज़्ज़त गैरत और पाकिस्तान। तो नाजरीन, आप कौन से नारे के साथ हैं, रोटी कपड़ा और मकान या फिर इज़्ज़त गैरत और पाकिस्तान? मैं समझता हूँ कि दोनों नारों की अपनी अपनी अहमियत है। आवाम को, आम आदमी को दोनों की ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी ने इस नारे के साथ कई इलेक्शन लड़े और उनमें से कई इलेक्शन जीते, लेकिन जो हालत गरीब की 1970 की दहाई में थी, वही इनके इक़्तिदार में आने के बाद 1980 की दहाई में रही, वही 90 की दहाई में रही, वही फिर जब ये लोग 2008 में इक़्तिदार में आए तब भी आवाम की हालत नहीं बदली। अब इमरान खान की तरफ से ये नारा दिया गया है, इज़्ज़त गैरत और पाकिस्तान। इमरान खान से लोग उम्मीद रखते हैं कि रोटी कपड़ा और मकान की तरफ भी तवज्जो देंगे और इज़्ज़त गैरत पाकिस्तान की तरफ भी इमरान खान तवज्जो देंगे। तो इमरान खान की पूरी तैयारी है, तहरीक इंसाफ की पूरी तैयारी है 14 अगस्त को जश्न मनाया जाए, यौम आज़ादी जोश व खरोश के साथ मनाया जाए। जितनी तैयारी तहरीक इंसाफ की है, उससे ज़्यादा तैयारी आज की हुकूमत की है कि इमरान खान को किसी भी तरह से नाअहल करार दिया जाए, इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए। और इस हवाले से कोशिशें भी हो रही हैं, जैसा कि तोशाखाना केस है। इस केस में हुमायूं दिलावर साहब इस केस को सुन रहे हैं, इस केस की समाअत कर रहे हैं। वो इमरान खान को ऐसा लगता है, जैसा तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है, कि हर सूरत इमरान खान को वो फिक्स करना चाहते हैं। इमरान खान की तरफ से, उनके वकला की तरफ से कई बार कहा गया कि हमें आप पर एतबार नहीं है, और जिस तरह से फिर उनके फेसबुक अकाउंट पर पोस्टें लगी थी, इमरान खान के ख़िलाफ़ थी, किरदार कुशी की गई थी। उन्होंने माना कि मेरा अकाउंट है, लेकिन पोस्टें कोई और लगा गया, और ये कई साल तक उन पोस्टों को देखते रहे। इसी बिना पर इमरान खान की तरफ से, उनके वकला की तरफ से इन पर अदम एतमाद किया गया है। लेकिन वो कहते हैं कि मैंने ही ये केस सुना है। और आज फिर इस केस की समाअत हुई, वहाँ पे जज साहब बहुत गर्म हो रहे थे। ख्वाजा हारिस को उन्होंने कहा कि आप ईमानदारी दिखाएं। ख्वाजा हारिस ने कहा कि मैं ईमानदारी दिखा रहा हूँ। इस पर फिर हुमायूं दिलावर साहब बोले कि आप ईमानदारी नहीं दिखा रहे, कुछ और दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं? कुछ और। क्या मूँछों को ताव देकर वो दिखा रहे थे? मूँछें उनकी वैसे नहीं हैं। तो क्या उनको आंखें दिखा रहे थे, या क्या दिखा रहे थे? या उनको कोई नोट दिखा रहे थे ताकि इनका कोई मूड बन जाए? नोट दिखाने वाले कुछ और लोग हैं। बहरहाल मामला वहाँ पे थोड़ा सा तलक हुआ और उसके बाद फिर नॉर्मलाइजेशन हो गई। इसके साथ ही अतात तारड़ साहब, उनको भी इस केस से, तोशाखाना केस से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। उम्मीदें ही वाबस्ता नहीं, वो भी चाहते हैं कि इमरान खान को फिक्स कर दिया जाए, उनको सज़ा दे दी जाए। ये इस अदालत से निकलते हैं तो कहने लगे कि इमरान खान बहाने कर रहे हैं, इमरान खान पेश नहीं हो रहे, इमरान खान बयान नहीं दे रहे। इमरान खान से 35 सवाल पूछे गए थे, बड़े आसान सवाल थे। इमरान खान ने उनका जवाब नहीं दिया, बल्कि टेक्निकलिटीज़ के पीछे वो छुप रहे हैं। ये अतात तारड़ साहब की तरफ से कहा जा रहा था। तो नाज़रीन, थोड़ा सा गले में मसला है। 1-2 दिन तक या तो ये बहुत बेहतर हो जाएगा या मज़ीद ख़राब हो जाएगा। मज़ीद ख़राब होता है तो फिर 1-2 दिन रेस्ट कर लेंगे। अब इसी पर ज़रा गुजारा कीजिए। तो अतात तारड़ साहब कह रहे थे कि इमरान खान कभी इस अदालत के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में चले जाते हैं, कभी सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं। ऐसा कभी तारीख़ में नहीं हुआ। ये अतात तारड़ साहब की तरफ से कहा जा रहा था। तो तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ होगा, लेकिन क्या तारीख़ में कभी ऐसा हुआ है कि एक बंदा जिसको 10 साल कैद की सज़ा सुनाई हो, वो स्टाम्प पेपर पर, वो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर पाकिस्तान से बाहर दवाई लेने के लिए चला जाए और कई साल तक वो दवाई लेकर वापस ही ना आए? बहरहाल अतात तारड़ साहब बड़े तैश में हैं। यही नहीं, बल्कि पूरी मुस्लिम लीग नून इसी तरह से, पीपल्स पार्टी भी इसी तरह से इमरान खान को माइनस करना चाहती है। देखते हैं कि कल जज साहब ने बुलाया कि इमरान खान 9 बजे ज़रूर आएँ, आके बयान रिकॉर्ड कराएं ताकि उसके बाद कोई फ़ैसला कर सकें। देखते हैं कि इमरान खान इस मामले को टेक्निकलिटीज़ में किस हद तक उनके वकला उलझाते हैं, कहाँ तक अपनी जान बचाते हैं। इनके इक़्तिदार का दौरानिया रह गया है जुमा 8 दिन, और उसके बाद हो सकता है कि सूरत हाल कोई बदलती हुई नज़र आए, इमरान खान की फेवर में नज़र आए।
باقی عمران خان کی طرف سے ان کی سیاست کو آپ نے دیکھ لیا کہ کتنی زیادہ مشکلات کا شکار ہیں، کتنے ان پر مقدمات ہیں۔ ان کی پارٹی کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان پرعزم ہیں، اپنے اصولوں پر سودے بازی نہیں کر رہے، اپنے اصولوں پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ انہوں نے 42 انڈے اپنی ٹوکری سے اٹھا کر دور پھینک دیے۔ یہ انڈے گندے تھے یا صاف ستھرے تھے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ 22 وہ MPs تھے جو خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے خلاف چلے گئے، پرویز خٹک کے اجلاسوں میں شرکت کرتے ہیں۔ عمران خان نے ان 22 کو نکال دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے 12 ایسے لوگ جو گلگت بلتستان میں پارٹی کے خلاف گئے تھے، عمران خان نے ان کو بھی نکال دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے 8 انڈے چنے ہیں سندھ اسمبلی سے، ان کو بھی نکال دیا، اس بنا پر کہ انہوں نے پیپلز پارٹی کا ساتھ دیا۔ اور پھر پیپلز پارٹی ہر کسی کے ساتھ اسی طرح سے ہاتھ کر رہی ہے جیسے تحریک انصاف کے ساتھ انہوں نے ہاتھ کرنے کی کوشش کی، MQM کے ساتھ بھی انہوں نے ایسا ہی کیا۔ آج چیڑی ٹنگا بول رہا تھا کہ جب تک آبادی 3 کروڑ کراچی کی نہیں ہو جاتی ہم مردم شماری کو نہیں مانیں گے۔ یہ خالد مقبول صدیقی کی طرف سے کہا گیا، اور ساتھ کہا گیا کہ پرانی مردم شماری پر انتخابات نہیں ہونے دیں گے۔ کیا کہنے، سبحان اللہ، یہ ان کا موقف ہے۔ 3 کروڑ آبادی کیسے ہوگی؟ یا پھر آپ مردم شماری نہ کروائیں۔ ایک مردم شماری ہوئی، اس پر عدم اعتماد کیا گیا، دوسری پر بھی عدم اعتماد کر رہے ہیں، تو آخر کار کتنی مردم شماری کروانی ہے؟ اور پھر کہتے ہیں کہ جو نئی مردم شماری ہوگی اس کے مطابق انتخابات ہونے چاہیے، نہیں تو ہم انتخابات نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ان کی طرف سے کہا گیا۔ بات ہم نے شروع کی تھی کہ تحریک انصاف کا یہ نعرہ سامنے آیا ہے جیسے پیپلز پارٹی کا تھا، روٹی کپڑا اور مکان، ان کا ہے عزت غیرت اور پاکستان۔ اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف کا، مسلم لیگ نون کا بھی انتخابی نعرہ سامنے آ گیا ہے۔ ان کا انتخابی نعرہ کیسا ہے؟ زبردست ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف، یہ ان کا نعرہ ہے مسلم لیگ نون کا۔ تو باقی PDM کو کچھ لوگ بتا رہے ہیں کہ مارشل لا لگ جائے گا، انسان بن جو انتخابات ہونے دو۔ تو ناظرین، PDM کو مارشل لا سہانا کیوں لگتا ہے؟ کس وقت لگتا ہے؟ جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی میں کمی نہیں ہو رہی، اور تحریک انصاف کو جس طرح سے توڑنے کی پوری کوشش کی گئی، پوری پلاننگ کی گئی یا سازش کی گئی، PTI ٹوٹ بھی نہیں رہی، عمران خان کا ووٹر اپنی جگہ پر موجود ہے۔ جب یہ صورتحال سامنے آتی ہے تو پھر PDM کو مارشل لا سہانا لگنا لگ جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ عمران خان نہ آئے، عمران خان نے اگر آنا ہے تو اس سے بہتر ہے کہ مارشل لا لگ جائے۔ اس لیے ان لوگوں کو مارشل لا بارے میں نظر آتا ہے، مارشل لا سہانا نظر آتا ہے۔ ادروائز ان کو اگر تھوڑا سا بھی یقین ہو کہ یہ انتخابات جیت سکتے ہیں، ان کی حکومت بن سکتی ہے، کسی 1-2 صوبہ میں حکومت بن سکتی ہے، تو یہ انتخابات لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ لیکن یہ انتخابات سے ایسے بھاگتے ہیں عمران خان کا نام سن کے کہ عمران خان جیت رہا ہے، اور جتنے سروے آ رہے ہیں اسی حوالے سے آ رہے ہیں۔ ایک سروے مسلم لیگ نون کی طرف سے خفیہ طور پر کروایا گیا، اس سے پتہ چلا کہ مسلم لیگ نون کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہیں ہے۔ یہی ساری خبریں نواز شریف صاحب تک دبئی میں پہنچائی گئیں۔ جدہ سے آ کر دبئی میں بیٹھے ہوئے تھے، آصف علی زرداری سے ملاقات کی، دیگر لوگوں سے بھی ان کی ملاقات ہوئی۔ جب ان کے سامنے یہ سروے لایا گیا کہ مسلم لیگ نون کی ایسی اہمیت نہیں ہے، تو میاں نواز شریف صاحب جو اس وقت سفر باندھ کر لندن سے آئے تھے، دبئی آئے تھے، دبئی سے جدہ گئے تھے، جدہ سے واپس پھر دبئی آئے، دبئی سے انہوں نے پاکستان آنا تھا، لیکن جب پتہ چلا کہ اس طرح کے سرویز ہو رہے ہیں تو پھر میاں نواز شریف صاحب نے عافیت اسی میں جانی کہ چلتے ہیں لندن، چلتے ہیں لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں بیٹھتے ہیں، پاکستان آئے تو پھر ہو سکتا ہے کہ جیل جانا پڑے، اور جیل کے کھٹمل اور مچھر جس طرح سے ستاتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو، لانڈی جیل میں رہنے سے ان کا اچھے طریقے سے تجربہ ہو گیا تھا۔ میاں نواز شریف کو واپس لانے کے لیے مسلم لیگ نون کا ایک حصہ بہت زیادہ کوششیں کر رہا ہے، کسی بھی طور پر وہ چاہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اگر پاکستان آ جاتے ہیں تو ہماری جیت کسی حد تک ہو سکتی ہے۔ ان میں جن لوگوں کی یہ امید ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے تو مسلم لیگ نون کو کچھ سیٹیں مل جائیں گی، ان میں ایک جاوید لطیف صاحب بھی ہیں۔ تو جاوید لطیف صاحب مسلم لیگ نون کے بڑے لیڈر ہیں، ان کی طرف سے سنا ہے کہ ایک ایسا سروے کروایا جا رہا ہے جس میں میاں نواز شریف کی پاپولیرٹی کو آسمان کی بلندیوں پر دکھایا جائے گا، اور یہ سروے جعلی سروے میاں نواز شریف صاحب کے سامنے رکھا جائے گا، تو
میاں نواز شریف صاحب پاکستان میں کچے دھاگے سے بندے سرکار کی طرح چلے آئیں گے، لیکن میاں نواز شریف صاحب نے بھی کچی گولیاں نہیں کھیلی ہوئی، ان کو بھی پتہ ہے کہ میرے ساتھ پاکستان میں اب آتے ہوئے کیا بیت سکتی ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، انتظار کرتے ہیں میاں نواز شریف صاحب پاکستان آنے کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔